السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج ماشاءاللہ اپنے کول بھائی اور آئے نے، ماشاءاللہ بھائی اور کتوں آئے نے؟ احمد پور شرکیہ وچ جناب آئے نے ماشاءاللہ بکرے لین واسطے۔ تو تسا کس کول آئے نے؟ بھائی رازق شاہ۔ تے اپا کتنے بکرے لائے نے؟ دس بکرے لائے نے، بارہ بکرے۔ تے ریٹ ٹھیک ریٹ مل آپ گئے؟ ماشاء اللہ ٹھیک ہے ریٹ۔ کتنے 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 بکرے لائے نا آپ؟ 2021 کی قربانی واسطے تو 2022 کی قربانی واسطے کتنے لائے نا آپ؟ 6 2022 کی قربانی دے۔ اچھا 6 بکرے نے پہ 2022 کی قربانی دے۔ 4 لائے نا آپ 21 کی قربانی۔ 4 جناب بکرے اسی لائن، 4 لائن، 5 لائن، 5 لائن، 5 بکرے لائن جناب 2000 جناب 21 دی قربانی واسطے لائے نے۔ تے بکرے جناب تو مہینہ تے چیک کرے نا لے دے، تو منڈی دا ریٹ بھی چیک کرا دے دے کہ منڈی دے ریٹ اج کس طرح چل رہے نے، تے عوام کی ریٹ منگدی پئی ہے۔ کوشش کرنی ہے جناب تسی ویڈیو جڑی اینڈ تک ویکھنی ہے، تے اپنا نام دس دیو۔ میرا نام محمد تحسین۔ محمد تحسین؟ محمد عارف۔ تے تہاڈا نام؟ محمد عارف۔ محمد عارف، تسا اپنا موبائل نمبر ہی بول دیو۔ 0301 0301 7611 009 7611 009۔ تے ساڈا تہانوں پیار کس طرح لگا ہے؟ بڑا محبت ہے تہاڈی سہی سارے نال۔ اچھا بڑا اخلاق دیتا ہے، بڑا اچھے لے لے گیندے دیتے ہوئے سب قربانی دے۔ ٹھیک، بڑی تہاڈی محبت ہے۔ ہاں تے اگر کوئی بھائی، اگر کوئی بھائی آونا چاہندا تو اسے کی میسج دیونا چاہندے نے بندہ نو؟ بھائی کس طرح سے مال ٹھیک لے دینے ہیں؟ کوئی ساڈے وچ دو نمبر ہی تے نہیں ہے بھائی؟ نہیں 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 بھائی، رازق بہت بندہ اچھا ہے بھائی، جائے مال لےونا ہوئے انشاءاللہ بھائی رازق نہ رابطہ کرے، رازق شاہ صاحب نہ انشاءاللہ تو آپ سونا مال اچھے ریٹ پہ گھنتے رہے سے۔ تے باقی آپ جڑے 2021 دی قربانی بکرے لائن کتنی قیمت وی لائن؟ وہ جناب اساں لئیے 55,500، یعنی کہ آپ لائن 26,000 26,000 جناب اساں لائن۔ 5 بکرے جناب 2021 دی قربانی والے ماشاء اللہ جڑے تیار ہونا دینا پہ، بہترین بکرے چیک کرا دینا۔ تو باقی جناب کوئی بھائی آمنا چاہتا مزید میں اپنا نمبر بول دینا، میرا نمبر جڑا ہے پہ 0307-98-94-199، یہ میرا نمبر ہے پیا۔ کوئی بھائی آدھے خریدنا چاہتا جناب رابطہ کر سکتا ہے۔ اگر کوئی بھائی آن لائن منگوانا چاہتا جناب تو سارے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آن لائن جڑے شہر آسان جناب ہر شہر کارگو سہولت موجود ہے، وہ شہر تمہیں کارگو بھی مل جائے، بکرے چیک کرا دینا جناب۔ جناب آج ماشاء اللہ اپنے کو مہمان آئے ہیں پہ آمن پور شرکے میں، انہوں نے 11 بکرے لے کے دیتے ہیں۔ تو اگلی میں فرنٹ کی جی ویڈیو بنائی آئی، وہ تو فرنٹ والی ویڈیو تو میرے کو موجود ہے، لیکن جی میں پچھلے کیمرے کی ویڈیو بنائی آئی وہ میرے بچے نے ڈلیٹ کر دیتی ہے، بچے نے موبائل دیتا ہے وہ ویڈیو ڈلیٹ کر دیتی ہے۔ مزید میں اس ویڈیو کے یہ آواز دیتی ہوئی آئی پہ کہ میں تمہیں اگلا اگاں بکرے بھی چیک کرا دینا جی بائر لے کے دیتے ہیں۔ مزید انہوں کا نمبر جڑا ہے پیا وہ نمبر چلتا پیا، اگر کسی بھائی نے ساڈے یہ گل تو یقین نہیں ہو ہوتا نا نمبر سے رابطہ کرو۔ انہوں نے 6 بکرے لے کے دیتے ہیں 2022 کی قربانی واسطے، چھوٹے بچے ہیں پہ۔ تو جڑے بکرے ہیں نا 5 بکرے وہ لے کے دیتے ہیں میں 2000 جڑا ہے پیا 21 کی قربانی واسطے، اس قربانی کے لگن واسطے آمد پور شرکے میں آئے ہیں۔ تو ویڈیو میرے کو ڈلیٹ ہو گئی ہے، اسی اصل معذرت چاہتے ہیں جناب، کیونکہ میں آواز بچے دیتی ہوئی ہے کہ میں تمہیں جانور چیک کرا نے ان شاء اللہ، یعنی کہ جڑے انہوں نے بھائی اور لے کے دیتے ہیں۔ تو ان شاء اللہ ہوں تمہیں نویں ویڈیو ان شاء اللہ کل جی دسیں ویڈیو اللہ کے حکم نال بہترین ویڈیو اسی لڈن بکرا منڈی تے وزٹ ہو سی، تو کوئی بے لوس ویڈیو سی جناب۔ پہلے آج میں دوستوں نے یہ بھی نال گل دس دیواں کہ کوئی جانور اسی ویڈیو بنانے پائے ہیں تو کسی بھی بنانے پائے ہیں، اسی کمیشن کسی بندے کو کدی نہیں لیا، زندگی کا یہ کاروبار اصول بھی نہیں ہے پہ کمیشن لوگ کا ہی۔ باقی کسی کا اصل جانور چیک کرا لگے ہیں تو وہ رابطہ کرتے ہیں، وہ رابطہ کرو، وہ ریٹ کرو، کیونکہ ریٹ منگنے والوں وپاری جڑا نا ریٹ زیادہ منگتا ہے، یہ گل نہیں آخی جاتی بھی ریٹ جڑا ہے پی آ یعنی کہ فائنل کرتے ہیں، ریٹ زیادہ ہوتا ہے۔ بھی والی چیز تک اگلے 30 بھی مانگ لیں، کوئی بند ہوتا ہے 20 والی چیز تک 24 مانگ لینا ہے، لیکن ریٹ کے کچھ لوگ صحیح ریٹ منگتے ہیں، کچھ زیادہ منگتے ہیں، وہ تو اپنا واہ گاٹا کرتے جانور خرید سکتے ہیں منڈیاں تو ہی۔ جڑے ویڈیو تو آن لائن مال منگوا چاہتے ہیں، مزید اگر تم سارے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر جناب ساڈا ہر ٹائم موجود ہوتا ہے، تو سارے رابطہ کرتے وہ جانور منگوا سکتے ہیں۔ تو جناب ان شاء اللہ ہوں تمہیں کل لڈن بکرا منڈی کا وزٹ ہو سکے، کل بدھ کا دن ہے، اج منگل کا دن ہے پیا، کل بدھ کا دن ہے، ان شاء اللہ تمہیں منڈی کے بکرے چیک کر سیں۔ تو یہ ساری ویڈیو تمہیں اچھی لگی ہوئے تو لائک بھی کر دیو، چینل سبسکرائب کر دیو، دوستوں میں شیئر کرنا ہے، تو ان شاء اللہ نویں ویڈیو کل تک دسو۔ اس وقت خدا حافظ۔